زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه وبارك وسلم وصلى عليه. دنیا کی تمام دیکھنے والوں کو، تمام چاہنے والوں کو، تمام پیار کرنے والوں کو، اور جہاں جہاں تک اس وقت میری آواز کو سنا اور مجھے دیکھا جا رہا ہے، جنید اقبال کی جانب سے انتہائی محبت کے ساتھ السلام علیکم. ایک بار پھر ناظرین، آپ کو پر نور صبح میں، صبح نور کے ساتھ دل کی گہرائیوں سے میں خوش آمدید کہتا ہوں. اور آئیے بلا توقف چلتے ہیں حضرت ابو انیس محمد برکت علی علیہ رحمہ کی تالیف، اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسم مبارک پڑھنے اور سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. سیدنا حسین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے سردار حسن و جمال کے پیکر، درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آل پاک پر، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پر. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم خاص تھے اور تقریباً 10 سال تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت کا شرف حاصل کیا، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے کسی ایسے ریشم اور دیباج کو مس نہیں کیا جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ہتھیلی سے زیادہ ملائم ہو. یعنی آج ناظرین انشاءاللہ میرے آپ کے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن و جمال کا تذکرہ کریں گے. تذکرہ ہی کر سکتے ہیں صاحب، اس کو بیان نہیں کر سکتے ہم. آئیے ذرا آغاز کرتے ہیں صاحب، اور اس تصور سے آغاز کرتے ہیں کہ دنیا بھر کے درختوں سے قلم بنا دیے جائیں، سمندروں اور دریاؤں کے پانی کو روشنائی میں تبدیل کر دیا جائے، اور بنین و انسان کے ساتھ ساتھ جنات بھی مل جائیں، جنات کو بھی ملا لیجئے، اور سب مل کر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مالک کون و مکان، تاجدار کائنات، وجہ وجود کائنات، سید المرسلین، خاتم النبیین، رحمت للعالمین، شفیع المذنبین، سید الاولین والآخرین، سلطان الکونین، جد الحسن والحسین، احمد مشتبہ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیکر دل نشی کو، ان کے حسن و جمال کی عظمتوں اور تابانیوں کو اگر لکھنا چاہیں اور لکھتے لکھتے فنا ہو جائیں، روشنائی ختم ہو جائے، اور خود لکھنے والے بھی لکھتے لکھتے رائے ملک عدم ہو جائیں، مگر پھر بھی یہ ممکن ہی نہیں کہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لا محدود حسن اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت و صورت کے کمال حسن کا حق ادا کر سکیں. نہ کسی قلم میں ایسی طاقت ہے، مجھے کہنے دیجئے، کہ آپ کے حسن و جمال کا احاطہ کر سکے، نہ کسی زبان میں یہ فصاحت و بلاغت کہ آپ کے جمال کو بیان کرنے کا حق ادا کر سکے، کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہ حسن و جمال عطا فرمایا کہ کوئی آنکھ اس کا احاطہ کر ہی نہیں سکتی. اللہ تعالیٰ نے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حسن کا شہنشاہ بنایا کہ آپ حسن کل ہیں، اور حسن یوسف علیہ السلام حسن مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک تابش ہے، اور دنیا بھر کے حسین و جمیل حسن مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک جھلک ہیں. بلکہ یوں کہیے کہ حسن کی تمام حدیں اور انتہائیں میرے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رسول محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ایڑی کی رنگت پر آ کر رک جایا کرتی ہیں. یعنی ناظرین کرام، پوری کائنات کا حسن حسن مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ و خیرات ہے کہ جس حسین کو جو حسن ملا، کائنات میں جس حسین کو جو حسن ملا، حسن مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ ملا. اسی لیے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ منبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پکار اٹھے کہ واحسن منک لم ترقط عینی واجمل منک لم تلد النساء خلقت مبرعاً من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء، کہ میری آنکھ نے آپ جیسا حسین و جمیل دیکھا ہی نہیں، کیونکہ کسی ماں نے آپ جیسا حسین و جمیل جنا ہی نہیں. آپ تو ہر عیب سے پاک پیدا کیے گئے، اور آپ ایسے پیدا کیے گئے جیسا کہ آپ خود چاہتے تھے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ حسین کسی کو نہیں دیکھا، گویا ایسا معلوم ہوتا تھا کہ سورج آپ کے چہرے میں چل رہا ہو. حضرت جابر بن سمورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چاندنی رات میں سرخ دھاری حلہ پہنے ہوئے دیکھا. میں کبھی
چاند کی طرف دیکھتا اور کبھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرہ انور کو دیکھتا تو مجھے آپ کا چہرہ چاند سے بھی زیادہ خوبصورت نظر آتا تھا۔ حضرت ابو طفیل دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حلیہ مبارک بیان کرنے والے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین میں سے ہیں، آپ سے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حسن مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں پوچھا۔ اچھا، یہ صحابہ کا طرز تھا، چونکہ عشق کی حدت اور شدت اتنی تھی، ایک دوسرے دیکھتے بھی تھے، سرکار کا دیدار کرتے تھے، لیکن پوچھتے تھے کیسا پایا تم نے، تو جواب میں آپ نے فرمایا کہ آپ کی رنگت گوری تھی اور گوری بھی ایسی تھی کہ جس میں ملاحت اور خوبصورتی اپنے جوبن پر تھی۔ حضرت جابر بن سمورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حسن و جمال مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیان فرماتے ہوئے کہتے ہیں کہ ایک صحابی نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رخ انور تلوار کی طرح چمکدار تھا، تو حضرت جابر بن سمورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تلوار کی طرح نہیں، یعنی نہیں نہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رخ زیبہ سورج اور چاند کی طرح روشن تھا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رنگ سفید روشن تھا، پسینے کی بوند حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرہ اقدس پر ایسی نظر آتی تھی جیسا کہ موتی ہیں۔ حضور کا پورا حسن و جمال ناظرین ہم پر ظاہر ہی نہیں کیا گیا، یقین مانیے اگر وہ پورا حسن و جمال ظاہر کر دیا جاتا تو ہماری آنکھ آپ کے دیدار کی طاقت نہیں رکھ دیا۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلا سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حسن و جمال تو ہماری تو کیا اوقات صاحب ہم بیان کریں، جب آنکھ احاطہ کر نہیں سکتی، جب علم اپنے علم کے اندر اس کو سمو نہیں سکتا تو یہ کیسے ممکن ہے وہ بیان کر دیا جائے۔ لیکن ذرا عشق کے راستے پہ چلائیں ہمیں، تھوڑا سا بتائیے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تخلیق، اس پہ کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ اس کائنات کی شاندار اور عظیم ترین تخلیق بلکہ عظیم ترین شاہکار ہے حسن کے اعتبار سے، تو اس حسین شاہکار کو ذرا قرآن اور حدیث کی روشنی میں ذرا سمجھتے ہیں، بتائیے۔ واہ سبحان اللہ، آنکھ والا تیرے جوبن کا تماشا دیکھے، اللہ دیدائے کور کو کیا آئے نظر کیا دیکھے، اللہ اللہ اللہ، نہ ہمیں وہ آنکھ نصیب ہو سکی جو حسن مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ظاہر کو ہی دیکھ سکے، اور نہ وہ زبان نہ وہ کلمات کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی توصیف میں کھل سکے۔ ما ان مدحت محمدم بمقالتی ولیکن مدحت مقالتی بمحمدی۔ تو عرفا نے یہ کہا کہ ہم جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف میں توصیف میں حمد و ثنا میں کچھ کلمات کہتے ہیں تو ہمارے کلمات حضور کی حمد و ثنا کو نہیں بیان کر رہے ہوتے بلکہ حضور کے ذکر سے ہمارے لفظوں کی تعریف ہو رہی ہوتی ہے اور ہمارے لفظوں کی شان اور مقام ان کا بڑھ جاتا ہے۔ اللہ اللہ، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے حسن و جمال کا کیسا شاہکار بنایا، حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضہ داری، اللہ آنچے خوباں ہما دارند تو تنہا داری، اللہ اللہ، اللہ رب العزت نے یوسف علیہ السلام کو حسن عطا فرمایا صورت کا، عیسیٰ علیہ السلام کو کئی معجزات عطا فرمائے، اور یہ تمام خوبیاں ان انبیاء میں ایک ایک کر کے تھیں، اور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ذات میں اللہ رب العزت نے ان تمام خوبیوں کو تمام و کمال جمع فرما دیا۔ سبحان اللہ، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حسن و جمال کا جہاں تک تذکرہ ہے
تو دیکھیے کہ اللہ رب العزت نے اپنے حسن کو ہی ظاہر فرمایا ہے تو یہ کائنات وجود میں آئی. اللہ کائنات میں جو کچھ حسن ہے یہ سب کاریگری، صورت، ظاہر، کمال، تمام چیزیں جی اللہ رب العزت کے حسن و جمال کا اظہار ہے، اس کی ربوبیت کا اظہار ہے، اس کی کاریگری کا اظہار ہے، اس کی شان تخلیق کا اظہار ہے، اس کی شان علم کا اظہار ہے. اس کو ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے اپنے حسن کو جتنا ظاہر فرمایا تو ظاہر ہوا تو کائنات وجود میں آئی، اور اس سارے حسن کو سمیٹ کر ایک پیکر میں رکھا تو وہ پیکر محمد مصطفیٰ. سبحان اللہ، کیا کہنے، سبحان اللہ. اب آپ نے لفظ استعمال فرمایا تخلیق، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک ولادت ہے اور ایک تخلیق ہے، اور اردو زبان نے تو دونوں میں کوئی خاص فرق نہیں کیا، پیدا ہونا، لیکن کریشن اور برتھ انگلش نے بھی اس کو تھوڑا سا ڈیفرینشیٹ کیا. بالکل صحیح. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جو تخلیق مبارکہ ہے وہ آپ کے حقیقت محمدیہ کی تخلیق ہے، وہ آپ کے نور مبارک کی تخلیق. اللہ ہے. اکبر. یعنی آپ کی تخلیق تب ہے جب وقت ہی نہ تھا. سبحان اللہ. میں چاہتا ہوں کہ آپ ہمیں لے جائیے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تخلیق تو اللہ رب العزت نے آپ کے نور مبارک کی فرمایا. اللہ اکبر. اور اپنے حسن کا آئینہ بنایا. اللہ اکبر. لیکن جب آپ کی ولادت باسعادت ہوئی تو یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا جسم مبارک دنیا میں تشریف فرما ہوا، تو یہ آپ کی صورت اور ظاہری تشریف آوری، بشری تشریف آوری، اور تخلیق حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخبرنی ان اول شیء خلق اللہ تبارک و تعالی. سبحان اللہ، سبحان اللہ. بتائیے اللہ تعالی نے ہر شے سے پہلے کس کی تخلیق فرمائی. اللہ اللہ. تو آقا علیہ السلام نے فرمایا یا جابر اول ما خلق اللہ نوری. اللہ، اللہ نے سب سے پہلے میرے نور مبارک کو تخلیق فرمائی. اللہ اکبر. وہ جو نور مبارک اول تخلیق ہوا وہ اللہ رب العزت کے اپنے نور کی طاقت سے، اس کی برکت سے، اس کے فیض سے، اس کی تاثیر سے وجود میں آیا. سبحان اللہ. اور یہ نور اول جو خلق ہوا یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حقیقت مبارکہ تھی، اور اسی سے پھر کل کائنات کا ظہور وجود میں آیا. یہ وہی نور تھا جو ستارے کی مانند چمکتا. اور یقیناً یہ پھر ایک طویل بات ہے کہ وہ جبرائیل علیہ السلام جب آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو پھر وہاں یہ راز کھلا کہ یہی نور مبارک تھا جسے جبرائیل بھی تکتے تکتے کئی صدیاں گزار اللہ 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 اللہ. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق مبارکہ تو یوں ہوئی اور آپ کے نور مبارک کی تخلیق ہوئی، مگر پھر اس کا جب جسمانی ظہور ہوا تو کائنات، مادی کائنات وجود میں آتی چلی گئی، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اس نور مبارک کو اللہ رب العزت نے لباس بشریت کے اندر جب بھیجا تو آپ آدم علیہ السلام کی پیشانی مبارک میں تشریف فرما ہوئے، حتیٰ کہ حضرت عبداللہ اور حضرت آمنہ کی گود میں تشریف فرما ہوئے. اور جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ظہور ہوا تو حسن صورت کو دیکھیں تو بکمال، حسن سیرت کو دیکھیں تو بکمال، کردار کا حسن ہو، اخلاق کا حسن ہو، گفتار کا حسن ہو، چال ڈھال کا حسن ہو، معاملات کا حسن ہو، جس اعتبار سے دیکھیں گویا حسن کا پیمانہ ہی ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اللہ. اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حسن صورت کو، آپ کے جسم مبارک اور اس کے مختلف اعضاء کو خود قرآن مجید نے کن حسین انداز میں کئی کئی طریقوں سے بیان فرمایا، اور آپ کے سوال میں بھی تھا قرآن مجید، تو دیکھیے کہ سب سے بڑی بات کہ والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا. جب کفار نے تانا دیا وہی کچھ عرصہ کے لیے رکی تھی اور کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ کے رب نے آپ کو چھوڑ دیا، تو اللہ نے اس کا جواب دیا اور قسم اٹھائی چہرہ انور کی. اللہ. جس کے اندر ہم یوں اظہار محبت کر سکتے ہیں اس کی تفسیر میں، گویا رب نے حضور کے چہرے کی قسم اٹھا کر یہ میسج دیا کہ ایسا چہرہ بھی چھوڑنے کے لائق ہوتا اللہ ہے. اللہ اللہ اللہ. چہرہ مصطفیٰ کو دیکھو اور اپنے اعتراض کو دیکھو کہ اللہ. چھوڑ دیا ہے. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرہ انور کا یوں ذکر ہوا، اس چمکتے ہوئے چہرے کی قسم، چاشت کے وقت کی قسم، حتیٰ کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھ مبارک کا ذکر ہوا قرآن مجید میں، ما زاغ البصر وما طغى. آقا علیہ السلام کے سینہ مبارک کا ذکر ہوا قرآن میں، الم نشرح لك صدرک. آقا علیہ السلام کے نطق اور کلام کا ذکر ہوا قرآن مجید کے اندر، انہ لقول رسول کریم. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ مبارک کا ذکر ہوا قرآن مجید میں، ید اللہ فوق ایدیہم. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آواز مبارک کا ذکر ہوا
فوکس ہوتی نبی جے گویا آقا علیہ الصلوۃ والسلام واللیل کہہ کے پکارا واللیل کہہ کے زلف مبارک سے ایک ایک عضو مبارک کا قرآن نے تذکرہ فرمایا اور یہ بھی ایک اظہار محبت تھا کہ حبیب تیرا ذکر بھی ہو جائے تیرے پیکر حسن و جمال کا ذکر بھی ہو جائے تیرے حسن ظاہر کا بھی ذکر ہو جائے اور حسن باطن کا بھی ذکر ہو جائے. کیا اچھی تمید ہے. میں اگر یہ آپ سے پوچھنا چاہوں اور یہ بات میرا خیال ہے سننے والے خاص طور پہ جو ہمارے ناظرین ہیں ان میں جو خواتین ہیں ان کو بڑا لطف آئے گا اس بات سے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات خاص طور پہ دار امت کی مائیں اور ان میں بھی بالخصوص حضرت عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا کا ہم تذکرہ کریں تو جس طرح سے آپ نے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن و جمال کو بیان کیا ہے وہ روایتیں وہ اپنی جگہ ایسی ہیں کہ جب بھی سنی جاتی ہیں دل کی کیفیت ہی کچھ اور ہو جاتی ہے. بتائیے ذرا. نحمد صلی علی رسول الکریم اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم. جزاک اللہ آپ نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم کے حسن و جمال و کمال کا تذکرہ کر رہے ہیں. اس پرفتن دور میں میری دل سے یہ دعا ہے کہ پروردگار حسن مصطفیٰ کے صدقے آپ کو بھی آپ کے چینل کو بھی چار چاند لگائے اور یہ بہاریں جاری اور ساری رہیں. حضور انور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم حضرت مفتی صاحب ارشاد فرماتے قرآن مجید فرقان حمید نے کہا سراجم منیرہ یعنی چمکتا ہوا چراغ قرار دیا یہ قرآن مجید فرقان حمید نے. ازواج مطہرات میں آپ دیکھیے تو ہماری پہلی ماں ام المومنین سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت سیدہ خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہ کثیرن کثیرہ ان کی بابت یہ روایت ہم تک پہنچی ہے اور کتب میں یقیناً موجود ہے. آپ نے نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم کی امانت اور دیانت کو دیکھا یہ تو سب کو معلوم ہے لیکن جس سفر پر حضور روانہ ہو رہے ہیں پہلی مرتبہ تو کسی نے ام المومنین سے یہ کہا اس وقت آپ ملکۃ العرب ہیں نبی علیہ السلام کے عقد میں نہیں آئی نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بابت کہ اس نوجوان کو بھیج رہی ہیں یہ اتنا تجربہ کار نہیں ہے اس بابت کہ یہ کاروبار جا کے کر سکے تو حضرت سیدہ ام المومنین سلام اللہ علیہا کا جواب یہ تھا کہ یہ اتنے روشن چہرے والا ہے کہ اس کے چہرے سے یہ آیا ہے کہ نہ یہ کوئی ادھر ادھر کی بات کرے گا اور نہ مجھے نقصان پہنچائے گا. میں دیکھتی ہوں کہ اس کے چہرے سے نظر آ رہا ہے کہ میرے کاروبار میں فائدہ ہی فائدہ ہے. یعنی کتنا احترام تھا سیدہ کی نظر میں سرکار علیہ السلام کا کہ ان کے چہرے سے یہ محسوس ہو رہا ہے اور اس پر کسی نے بڑی خوبصورت بات کی وہ یہ کہ چہرے سے ان کو صرف اپنا کاروبار بھی نظر نہیں آ رہا تھا بلکہ حضرت سیدہ خدیجہ کو دنیا اور آخرت میں اپنی عزتیں بھی اس چہرے میں نظر آ رہی تھی. اور آپ نے سیدہ حضرت عائشہ صدیقہ بنت صدیق ان کی بابت بات کی تو ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام کی وہ پیاری رفیقہ حیات ہیں کہ جنہوں نے نبی علیہ السلام کے بعد ایک طویل عرصہ حیات پائی اور جو بھی نبی علیہ السلام کی بابت پوچھنے کے لیے لوگ آتے تو آپ انہیں اکثر جو ہے وہ بتایا کرتی کہ حضور انور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا حسن کیا ہے آپ کا جمال کیا ہے آپ کا کمال کیا ہے. ایک دن آپ کوئی چرخہ کاٹ رہی تھی اور نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بھی اپنے کسی کام میں مصروف تھے. میں محبت کی دنیا کا آدمی ہوں اور میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ نبی علیہ السلام کون سا کام کر رہے تھے. بہرحال نبی علیہ السلام کسی کام میں مصروف ہیں اور اس حال میں نبی علیہ السلام کی مبارک پیشانی پر پسینے کے چند قطرات ظاہر ہوئے تو سیدہ ام المومنین نے اپنے کام سے جب توجہ ہٹی اور نبی علیہ السلام کے رخ انور کو دیکھا تو وہ مبہوت ہو گئی. توجہ طلب بات یہ ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو وہ صبح و شام دیکھتی تھی اور جس شخصیت کو ہر لمحہ ہر لحظہ دیکھا جائے بار بار دیکھا جائے تو وہاں کوئی انہونی نظر نہیں آتی. اس کو دیکھ کے آدمی مبہوت نہیں ہوتا. پہلی مرتبہ کوئی چیز آپ پر ظاہر ہو تو آپ حیران اور پریشان ہوتے ہیں لیکن ام المومنین نے دیکھا تو وہ مبہوت ہو گئی اور نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو پوچھنا پڑا عائشہ کیا ہو گیا کہاں کھو گئی ہو. تو ام المومنین نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم آپ کے پسینہ مبارک جو آپ کی پیشانی پر ظاہر ہوا
उसके कतरात के हुस्न व जमाल ने मुझे मबहूत कर दिया है। और फिर अबू कबीर हजरी के तारे महसूस होते हैं मुझे, नूर के तारे। और हुजूर अनवर सल्लल्लाहु तआला अलैहि व सहबी व बारिका वसल्लम के मुतालिक कहा कि अबू कबीर हजली होता तो उसके अशार का सही मिसदाक आप होते। और आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व सहबी व बारिका वसल्लम के मुतालिक उम्मुल मोमिनीन हजरत सय्यदा आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु तआला अन्हा आप फरमाती हैं, लम यसिफ वासिफुन कत्तो इल्ला शबाउ बिल कमर लैलतल बद्र। हजरत उम्मुल मोमिनीन फरमाती हैं, जिस कभी किसी ने भी आपका कभी कोई वस्फ बयान किया है तो वो आपको चौदहवीं के चांद की के साथ तशबीह देने लगा। आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व सहबी व बारिका वसल्लम की बाबत हजरत सय्यदा आयशा सिद्दीका एक मौके पर खवातीन को बयान कर रही थी कि हुजूर अनवर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के हुस्न व जमाल को जिस किसी ने देखा उसको उसमें अपना आप नजर आया, इसलिए कि हुजूर अलैहि सलाम आईना है और आईने में जो अपने अंदर आदमी के होता है वो उसको नजर आता है। अल्लाह का करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के जाहिर हुस्न की बाबत हजरत आयशा बयान करती हैं कि मैंने नबी अलैहि सलाम के दरवाजे पर, जाहिर है कि ये घर में मौजूद है, नबी अलैहि सलाम के हरम में मौजूद है, उम्मुल मोमिनीन का ये बयान मौजूद है कि नबी अलैहि सलाम के दरवाजे पर परवानों की तरह मैंने नबी के गुलामों को देखा जो एक दफा नबी अलैहि सलाम के चेहरे की जियारत के लिए मौजूद रहते और घंटों मौजूद रहते कि नबी अलैहि सलाम के रुखे अनवर को देखा जा सके। और जब नबी अलैहि सलाम के चेहरे को वो देख लेते साहबा इकराम अलैहिम रिदवान तो वो हैरान और परेशान होते और हुस्न व जमाल मुस्तफा की वो अजमतों के गुण गाया करते। वो किसी ने क्या खूबसूरत काम है, यह सिर्फ अर्ज करना चाहता हूं कि अजा अजल से तेरे इश्क का तराना बनी, नमाज तेरे दीदार का एक बहाना बनी, अदाए दीद सरापा नयाज थी तेरी, किसी को देखते रहना नमाज थी तेरी। सहाबा तो नमाज में भी हुजूर के रुखे अनवर को देखा था। और देखिए ना वो हजरत आयशा सिद्दीका सलामुल्लाह अलैहा हमारी माँ ये फरमाती है ना कि मिस्र की औरतों ने तो यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न को देख के अपनी उंगलियां काट ली थी, अगर वो मेरे आका का रुखे अनवर देख लेते तो अपने दिलों पर जो छुरियाँ चला देती। इसीलिए कहा था ना कि हुस्न यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगूठे जना, सर कटाते हैं तेरे नाम पर मर्दान अरब। जरा आप ये बताइए कि हुस्न जमाल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आइए ज़रा सरकार के ग़ुलामों की तरफ हम चलते हैं और ग़ुलामों में भी हम सबसे पहले आगाज़ करते हैं हज़रत हिंद बिन अबी हाला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। ज़ाहिर आपने जिस तरह से आपका सरापा बयान किया, फिर हज़रत उम्मे माबत रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, यानी वो जो हिजरत का वाक़ा है कि उन्होंने पहली मरतबा सरकार को देखा लेकिन वो सरापा कैसा उनके वजूद पर नक्श हुआ और कैसा उन्होंने बयान किया, बताइए ज़रा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिलाशुबा नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहसनुल खालिकीन के अहसनुल खल्क हैं। अल्लाह, और आपकी सूरत को जो भी देखता अगर बदबख्ती उसका मुकद्दर ना होती तो वो आपका ही हो जाता था, जैसे अबू जहल की थी। अबू जहल ने देखा वो तो बदबख्ती उसका मुकद्दर थी, लेकिन जब सहाबा ने आपको देखा तो वो आपके हो गए। जैसा कि हजरत ने भी जिक्र किया कि लम्हा लम्हा देखने के लिए वो घंटों खड़े रहते थे कि एक नज़र पड़ जाए। इसी तरीके से अब देखें कि हजरत हिंद बिन हाला रदी अल्लाह ताला अन्हो, ये हजरत खुदैजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हो और उनके पहले शोहर के साहिबजादे, बिल्कुल ठीक। तो ये रिवायत करते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम एक बारोब और अजीमुल मर्तबत शख्सियत थे। आपका चेहरा चौदहवीं के रात की तरह, चौदहवीं के चांद की तरह चमकता था और आपके सरे अनवर पर एक एतदाल के साथ आपका सरे अनवर जो वो बड़ा था। फिर आगे कहते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम के जो बाल मुबारक थे ये कदरे खम थे और जब ये बड़े होते तो कान की लौ से तजावुज कर जाते थे, यानी ना घुंघरियाले थे ना घुंघरियाले थे ना बिल्कुल सीधे थे, एक हद तक थोड़े से खमदार थे। फिर कहते हैं कि आपका जो रंग मुबारक था ये बड़ा चमकदार था। अल्लाह, आगे बयान करते हैं कि सरकार अलैहिस्सलाम की पेशानी कुशादा थी, अबरू जो है वो भी खमदार थे, बिल्कुल मिले हुए नहीं थे बल्कि दरमियान में कुछ फासला था और एक मुबारक रग थी। जब सरकार अलैहिस्सलाम जलाल में तशरीफ लाते तो वो रग जो है वो चमक जाया करती थी, जाहिर हो जाया करती थी। फिर मजीद फरमाया कि बीनी शरीफ ऐसी थी कि अगर कोई दूर से देखता तो उसको ऐसा महसूस होता कि बुलंद है, और सरकार अलैहिस्सलाम की बीनी मुबारक यानी नाक शरीफ जो है वो कदरे बुलंद थी एतदाल के साथ। अल्लाह, फिर इसके बाद आगे बयान किया कि आपकी जो दाढ़ी शरीफ थी ये भी घनी थी, बाल भी उसमें काफी सारे मौजूद थे।
आपका रुखसार मुबारक की हमवार था, दहाने अकदस ऐसा था कि सरकार अलैहिस्सलाम का दहाने अकदस बहुत ज्यादा तवील भी नहीं था, बहुत ज्यादा मुख्तसर भी नहीं था, एतदाल के साथ जो है वो कुशादा था, और आपके जो दांत मुबारक थे अगले उसमें कदरे फासला था, और वो ये फासला ऐसा था, ये मैं अपनी तरफ से आगे ऐड कर रहा हूँ कि जब सरकार अलैहिस्सलाम मुस्कुराते तो उसमें से नूर निकलता। अच्छा, ये आपने ऐड तो किया, लेकिन बात यह कि कई साहबा ने बयान किया कि सरकार जब गुफ्तगू फरमाते तो ऐसा महसूस होता जैसे दाने मुबारक से जो है नूर निकल रहा है। ये मैं इसकी तरफ भी इशारा कर रहा हूँ कि ये इस रिवायत में नहीं है। अच्छा, इस रिवायत में, इस रिवायत नहीं है, ये मैं दूसरी जगह से ऐड इसलिए किया कि सईदा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा का जो वाक्य है उस तरफ भी इशारा हो जाए। हां बिल्कुल, कि सरकार अलैहिस्सलाम जब तशरीफ लाए तो आपके मुस्कुराने से कमरा रोशन हो गया और आपको वो सुई वहां पे मिल गई। वो शायर ने कहा था ना कि सूजन गुमशुदा मिलती है तबस्सुम से तेरे, यानी सूजन सुई को, सूजन गुमशुदा मिलती है तबस्सुम से तेरे, शाम को सुबह बनाता है उजाला तेरा। जी फिर आगे कहते हैं कि गर्दन मुबारक जो है वो सरकार अलैहिस्सलाम की बुलंद थी और एतदाल के साथ बारीक थी, बहुत ज्यादा मोटी नहीं थी कि जो मायूब महसूस हो। फिर बयान फरमाया कि आजा मुबारक जो थे वो आपके पुर गोश्त और मोतदिल थे, पट्ठों तक के बारे में जिक्र फरमाया कि वो भी बड़े मजबूत और कवी थे। फिर कहते हैं कि सरकार अलैहिस्सलाम जब चलते तो ऐसा महसूस होता कि कोई बुलंदी से नीचे उतर रहा है। ये हजरत हिंद बिन अहला रदी अल्लाह तआला ने ये वाकया बयान किया। अब आते हैं हजरत उम्मे माबद रदी अल्लाह तआला अन्हा की तरफ। इनका असल नाम जो है वो आतिका बिनते खालिद था और ये मकाम कुदैत पर अपने खेमे में रहती थी और जो भी वहां से गुजरता उसकी मेहमान नवाजी। बिल्कुल ठीक है। अब हिजरत के मौके पर सरकार अलैहिस्सलाम इनके खेमे के पास से गुजरे, वहां पर कुछ देर क्याम फरमाया तो उनसे पूछा कि आपके पास खाने के लिए कुछ है, तो उन्होंने माजरत की तो सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बकरी रखी हुई है, इसके बारे में आप क्या कहती हैं, इसका दूध ले लिया जाए। तो उन्होंने अर्ज की कि अगर आपके उसके दूध निकले तो आप ले लें। तो सरकार अलैहिस्सलाम वो दूध उस वक्त उस कैफियत में नहीं थी, बड़ी लागर बकरी थी। सरकार अलैहिस्सलाम वहां गए, बकरी के थनों पर हाथ लगाया तो वो दूध से भर गए। फिर सरकार अलैहिस्सलाम ने उससे दूध दोहा और जो आपके साथ जितने रुफका मौजूद थे सबको पूरा हुआ, और इसके बाद हजरत उम्मे माबद के घर में जितने बर्तन मौजूद थे वो सब के सब भर गए। अल्लाह। और उस वक्त जो है वो इनके शोहर अबू माबद बाहर गए हुए थे। ठीक। जब वो वापस आए और उन्होंने देखा कि दूध भरे हुए तो पूछा कि ये कहाँ से आया दूध, हमारी बकरी तो ऐसी लागर थी, ये दूध तो नहीं आ सकता। तो उन्होंने कहा कि एक शख्स आए थे, बड़ी मुबारक शख्सियत थे, उनके कर्म से ये हुआ। तो हजरत अबू माबद ने कहा कि कहीं वो तो नहीं जिनको कुरैश ढूंढ रहे हैं, जरा उनका हुलिया बताना। अल्लाह। यहां पर फिर जो है वो हजरत उम्मे माबद ने हुलिया बयान करना शुरू किया कि राईतु रजुलन ज़ाहिर अल-वदाअती वा मलीह अल-वजही वा हसन अल-खल्की। कहती हैं कि मैंने एक ऐसा शख्स देखा कि जिसका हुस्न बड़ा नुमाया था, जिसकी तख्लीक बड़ी हसीन थी, जिसका चेहरा बड़ा मलाहत वाला था। फिर आगे उन्होंने जिक्र करना शुरू किया और जिक्र करते करते बयान किया कि उनके जो पेट था वो कोई बहुत बड़ा नहीं था, मुतवाजन था, उनकी गर्दन जो है वो बड़ी जबरदस्त थी, कद बड़ा मुतजावज था, जब वो गुफ्तगू करते तो उनकी गुफ्तगू वाजे होती थी, जब वो कलाम करते तो उनके कलाम में बिल्कुल कोई बेहुदा कलाम ना होता, कोई फजूल कलाम ना होता, काम की बात होती। फिर वो कहती हैं कि जब वो कलाम करते थे तो उनके रुफका उसको गौर से सुनते थे, जब किसी काम का हुक्म देते तो वो फौरन उसके हुक्म की तामील करते, और फिर वो बड़े रफीक थे अपने रुफका के साथ, बड़े शफीक थे, ना बड़े काबिल रश्क भी थे, काबिल एहतराम भी थे, तलख रू ना थे और सख्त कलामी ना करते थे। और आखिर में मैं ये बात जरूर जिक्र करूंगा कि उम्मे माबद ये कहती हैं कि जिस बकरी पर सरकार अलैहिस्सलाम ने अपना दस्ते अकदस रखा, जब सन 14 हिजरी में हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु का दौर आया और उस वक्त सख्त कहत आया तो वो बकरी हमें उस वक्त भी दूध देती थी और हम उसके दूध से मुस्तफीद होते थे। सुभान अल्लाह। ये मेरे आका अलैहिस्सलाम का हुस्न जमाल। क्या कह रहे हैं, सुभान अल्लाह। وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا
علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین و علی آلہ و صحبہ و بارک و سلم. مفتی صاحب ذرا بتائیے حسن و جمال مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان ستاروں کی نگاہ میں جو کائنات کے حسین ترین ستارے ہیں اور کائنات کے سب سے عظیم چاند کو جو دیکھ رہے ہیں, بتائیے ذرا. امام کشتلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی شمائل میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن و جمال کے بارے میں یہ ایک بڑی خوبصورت اور لطیف بات لکھی. وہ فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام سمیت آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے چاہنے والوں نے جب بھی جو کچھ بھی بیان کیا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حسن و جمال کے لیے, وہ سب محض تمثیل ہے. حقیقتاً حسن محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان کرنا ناممکن ہے, ناممکن. لہٰذا یہ تذکرہ جو ہے یہ باعث سعادت اور برکت ہے, اور جس نے جو لفظ ارشاد فرمائے صحابہ کرام نے اور بعد ازاں اشاق نے تو وہ لفظ بھی تمثیلن ہے اور اپنی فہم کے مطابق اپنے فہم کے مطابق. اچھا یہی وجہ ہے کہ بعض صحابہ کرام جیسے ابھی تذکرہ گزرا, کسی صحابی سے پوچھا بھی آقا علیہ السلام کا حسن مبارک کیسا تھا, انہوں نے کہا جی تلوار کی مانند تھا, کسی نے کہا جی جیسے چاندی کو ڈھال کر کوئی بنایا گیا ہو, اللہ. کسی نے کہا جی چاند اتر آیا ہو, کسی نے سورج سے تشبیہ, کسی نے سورج سے تمثیل دی اور تشبیہ دی. تو یہ سب کیا تھا, یعنی وہ اس صحابی کی نگاہ میں جو شے سب سے زیادہ حسین تھی, جو شے سب سے زیادہ پیاری تھی, تو انہوں نے اسی کو منسوب کر دیا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حسن و جمال کے ساتھ. جبکہ حقیقت یہ ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حسن و جمال کو کما حقہ لفظوں کے پیرائے کے اندر بیان کرنا یہ ناممکن سی بات ہے. اللہ رب عزت نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حقیقی حسن مبارک پر کتنے پردے اور حجاب ڈال رکھے ہیں, عرفا کہتے ہیں کہ 70,000 سے زیادہ پردے حسن محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ہیں, اور یہ بشریت یعنی جسم مبارک یہ بھی ایک پردہ ہے حسن محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پر, حتیٰ کہ نورانیت بھی آپ کے حسن حقیقی پر ایک لباس, پردہ اور حجاب ہے. حقیقی حسن مبارک جو ہے وہ آئینہ حسن خداوندی ہے جسے رب نے اپنا آپ دیکھنے کے لیے ہی تخلیق, اللہ اکبر. لہذا جو کچھ ان پردوں سے ظاہر ہوا وہ جس آنکھ نے جو دیکھا تو لفظوں کا سہارا تو لینا پڑا, اس لیے چاند کہا, سورج کہا, چمکتا ہوا سورج کہا, یا جیسے آپ نے روایت بیان کی حضرت جابر بن سمورہ کی, وہ کتنی دیر چاند کو اور رخ مصطفیٰ کو دیکھ کر موازنہ کرتے رہے اور پھر کہا آقا علیہ السلام کے چہرہ انور کی کیا بات. اللہ اکبر. دیکھیے آقا علیہ السلام, اسی طرح صحابہ کرام نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرہ انور اور اس کے حسن و جمال کو قرآن مجید کے ورق کے ساتھ بھی تشبیہ دی ہے, کانہ ورقۃ المصحف. جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام علالت میں تھے آخری وقت اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مصلی امامت پر کھڑا فرمایا تو پھر آپ نے نظارہ کرنا چاہا تو صحابہ کرام حالات نماز میں تھے, اور یہ حدیث کے لفظ یہ ہیں کہ وہم فی صلات, وہم فی صفوف الصلات, وہ نماز میں داخل ہو چکے تھے اور آقا علیہ السلام نے ایسے بائیں طرف سے چہرہ انور ظاہر فرمایا تو صحابہ کہتے ہیں جیسے ہمارے سامنے مصحف کھل گیا, اللہ, جیسے ہمارے سامنے قرآن کھل گیا, اللہ, اللہ. قرآن کا ورق, اب دیکھیے قرآن کا ورق ایک تو یہ ہے جو آپ کو مجھے کاغذ نظر آتا ہے, صحابہ کی آنکھ حسن قرآن کو دیکھ رہی, اللہ, تھی. وہ حسن کلام الہی کے ساتھ اس کو تشبیہ دے رہے, اللہ, تھے. اللہ. اور یہ تو قرآن تو اللہ کی ایک صفت کا ظہور ہے, صفت کلام, اور حضور تو اللہ رب العزت کی تمام صفات کا مظہر ہیں, حتیٰ کہ خود ذات الہی کا مظہر ہیں, اس لیے انہوں نے بھی تشبیہ دی کہ کانہ ورقۃ مصحف. تو اچھا پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حسن مبارک کی کشش کا یہ عالم تھا. حسن مبارک کا تذکرہ تو ماشاءاللہ حضرت نے بیان فرمایا حضرت ام معبد کی روایت میں, دیگر صحابہ کرام کی روایت, اور کیا تھا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک دن حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں آقا علیہ السلام ایسے وقت میں باہر تشریف لائے اپنے حجرہ مبارک سے جس وقت میں بالعموم آپ تشریف نہیں لایا کرتے تھے, تو ہم نے دیکھا تو حیران ہوئے بھی اس وقت میں کیسے تشریف لائے,
تو تھوڑی ہی دیر گزری کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے. گویا آقا علیہ السلام نگاہ نبوت سے دیکھ رہے تھے کہ کوئی مجھے بیتاب ہے دیکھنے کے لیے, تو آپ باہر تشریف فرما ہوئے. چونکہ انہوں نے بھی تو آ کر اس وقت میں دروازہ کھٹکھٹا کے تو آپ بالکل بھیجا نہیں بلانا تھا, تو آقا علیہ السلام خود آ گئے. تھوڑی دیر میں حضرت عمر آ گئے. آقا علیہ السلام نے پوچھا ابو بکر کیسے آئے ہو؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بس آپ کے چہرہ انور کی زیارت کے لیے. اللہ اکبر. حضرت عمر بن خطاب کیسے آئے؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سچی بات تو یہ ہے کہ بھوک لگی تھی تو دل نے چاہا اس کا اس وقت ایک ہی علاج ہے کہ چہرہ مصطفیٰ کو دیکھ کر بھوک بھی مٹائی جائے, پیاس بھی مٹائی جائے, سبحان اللہ, اور حضور کے حسن و جمال سے اپنے سینوں کو منور. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا دہن زبان تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے دہن زمین
نو زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے سبا وبارك وسلم.